أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد مننا على موسى وهارون ونجيناهما وقومهما من الكرب العظيم ونصرناهم فكانوا هم الغالبين وآتيناهما الكتاب المستبين وهديناهما الصراط المستقيم وتركنا عليهما في الآخرين سلام على موسى وهارون إنا كذلك نجزي المحسنين إنهما من عبادنا المؤمنين وإن إلياس لمن المرسلين إذ قال لقومه ألا تتقون أتدعون بعلا وتذرون أحسن الخالقين الله ربكم ورب آبائكم الأولين فكذبوه فإنهم لمحضرون إلا عباد الله المخلصين وتركنا عليه في الآخرين سلام على الياسين إنا كذلك نجزي المحسنين إنه من عبادنا المؤمنين وإن لوطل من المرسلين إذ نجيناه وأهله أجمعين إلا عجوزا في الغابرين ثم دمرنا الآخرين صدق الله مولانا العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم ونحن ولا ذلك من الشاهدين والحمد لله رب العالمين حضرت حق جل وعلا شانه وعز اسمه وتم برهانه ارشاد فرماتے ہیں وَلَقَدْ مَنَّنَّا عَلَى مُوسَى وَحَارُونَ ہم نے موسیٰ اور حارون علیہ الصلاة والسلام پر احسانات فرمائے وَنَجَّيْنَاهُمَا وَقَوْمَهُمَا مِنَ الْكَرْبِ الْعَظِيمِ
ہم نے ان دنوں کو بھی اور ان کی پوری قوم کو بھی ایک بہت بڑی سختی اور مصیبت سے بچایا. وَنَصَرْنَاهُمْ ہم نے ان کی امداد فرمائی. فَقَانُوا هُمْ الْغَالِبُونَ یہ فَقَانُوا سَارُو کے معنی میں ہے, کبھی کانا سیرورت کے معنی دیتا ہے, بس وہ غالب ہو گئے, وہی غالب ہوئے, ان کے سوا کوئی دوسرا غالب نہیں ہوا. وَآتَيْنَاهُمَ الْكِتَابَ الْمُسْتَبِينَ اور ہم نے ان دونوں کو بڑی واضح کتاب عطا فرمائی. جو بعد میں عرض کرتے ہیں تورات تو صرف موسیٰ علیہ السلام کو دی ہے, یا قرآن کہتا ہے دونوں کو دی ہے, کیا دونوں کو ایک کتاب دینے کا کوئی سسٹم ہے؟ یہ بات بعد میں عرض کرتا ہوں. وَهَدَيْنَاهُمَ الصِّرَاطَ الْمُسْتَقِيمَ اور ہم نے ان دونوں کو سیدھا راستہ دکھلایا. وَتَرَكْنَا عَلَيْهِمَا فِي الْآخِرِينَ اور پچھلے لوگوں میں ان کے ذکر خیر کو باقی رکھا. سلام علی موسیٰ و ہارون, موسیٰ اور ہارون علیہم الصلاۃ والسلام پر سلام ہو. انا کذالک نجزی المحسنین اور ہم احسان کرنے والوں کو اسی طرح بدلہ دیا کرتے ہیں اور دیتے بدلہ دیتے رہیں گے. انا کذالک نجزی المحسنین انہما من عبادنا المؤمنین کیونکہ وہ ہمارے مومن بندوں میں سے تھے. ایمان بڑا ٹائٹل ہے, ان کی پیغمبری کا ذکر کرنے کے بعد پھر فرمایا وہ ہمارے مومن بندوں میں سے تھے. ایمان بڑی دولت کا نام ہے. وَإِنَّ إِلْيَاسَ لَمِنَ الْمُرْسَلِينَ اور یقیناً واقعی جناب الیاس علیہ الصلوۃ والسلام ہمارے بھیجے ہوئوں میں سے تھے. اذ قال لقومه پیارے وہ وقت آپ یاد فرمائیں, وقت ان کا ہے, بیت گیا ہوا ہے, آپ کو کہتے ہیں وہ یاد فرمائیں. بعد میں عرض کرتا ہوں یہ کیا راز ہے. آپ وہ وقت یاد کریں جس وقت اس نے اپنی قوم سے کہا کہ کیا ڈرتے نہیں ہو, اتدعون بعلا دعا یدعو, قرآن مجید کے سیاق میں اکثر بمانے عبدا یعبدو کے ہے. جلالین سوری پوری مطالعہ کر دیں, یہ جتنے بھی بدعقیدہ لوگ کہتے ہیں فلاں بتوں کو پکارتے تھے, بتوں کو پکارتے تھے, پکارنے کے معنی کسی نے نہیں کیا, پوچھتے تھے. معنی کیا پوچھتے تھے, اس لیے اس کو پکارنے کے معنی میں استعمال کرنا یہ مسلمانوں کے تواتروں کے خلاف ہے. جلالین پوری بھری ہوئی ہے اس سے, جیسے کہ کو آپ اٹھا کے دیکھیں گے تو آپ کو پتہ چلے گا کہ دعا یدو بمانا عبد یا عبدو کے ہے, پکارنا مانا نہیں ہے, اس کا مانا پوجنا ہے. یعنی ام غزو ثقلین کو پکار لیتے ہیں, خواجہ غریب نواز سلطان الہند سرکار کو پکار لیتے ہیں, مولا مرتضیٰ کو پکار لیتے ہیں, سید بہاؤدین نقشبند شہنشاہ بخارا کو پکار لیتے ہیں, تو وہ اس پر چسپاں کرتے ہیں کہ تم پکارتے ہو جسے کفار پکارتے تھے. وہ پکارتے نہیں تھے, وہ پوجتے تھے. اس لیے ہمارے خلاف وہ اگزامپل پیش کیا جا سکتا ہے جو ہماری نوعیت کا ہو اور وہ منع ہو. اللہ کریم فرماتے ہیں کہ کیا تم بال کو پوچھتے ہو, وتذرون اکثر الخالقین اور اس خدا کو چھوڑتے ہو جو سب پیدا کرنے والوں سے اچھا پیدا کرنے والا ہے. اللہ ربکم یہ اس کا بدل واقع ہوا ہے, وہ اللہ ہے.